اگوں اگوں جی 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 شہید کو ملتا ہے. یہ جعفر باقر دو بھائی ہیں ملتان عزاداری سے, پورے دنیا میں یہ لائیو چلا رہے ہیں. بھائی جان آئی ریکویسٹ یو, یہ میرا میسج پوری دنیا, پوری دنیا تک پھیلا دیجئے گا. یہ میری ریکویسٹ ہے آپ سے, بہت بڑا میسج جو میں پوری قوم کو دینا چاہ رہا ہوں. سر اٹھاؤ حلالی, اس سے بولنا واجب نہیں اوجب ہے خان صاحب. بہت بڑھیا. 17 مومنہ دی جھولی چھپان لگا. یہ خدا کی چاہتی ہے حال ہو یا ماضی ہو, چھوڑ دو انہیں جیسے فاطمہ ناراضی ہو. میں صدقے جاواں, میں صدقے جاواں, لکھ واری لکھ واری لکھ واری. یہ خدا کی چاہتی ہے حال ہو یا ماضی ہو, چھوڑ دو انہیں